बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम IT सेकेंड ईयर, हम तीसरा चैप्टर पढ़ रहे हैं डेटाबेस मॉडल। आज का हमारा होगा रिलेशनल मॉडल। इससे पहले हमने जो टॉपिक कवर किए हैं 3 लेवल आर्किटेक्चर ऑफ डेटाबेस और 3 लेवल स्कीमा और अप्रोच, और इसके अलावा हमने डाटा इंडिपेंडेंस को भी कवर किया है, जिसकी 2 टाइप्स आपने पढ़ी थी, लॉजिकल डाटा इंडिपेंडेंस एंड फिजिकल डाटा इंडिपेंडेंस। आज का जो टॉपिक है हमारा रिलेशनल डाटा मॉडल। रिलेशनल डाटा मॉडल को जिन साइंटिस्ट ने डेवलप किया था उनका नाम है एडगर फ्रैंक कोट। ये एक कंप्यूटर साइंटिस्ट थे जो IBM में काम करते थे, और इन्होंने 1970 में रिलेशनल डाटा मॉडल डेवलप किया। ये टेबुलर टाइप का डाटा मॉडल है, यानी जिसमें रोज़ और कॉलम, यानी इसको आप ग्रिड भी कह सकते हैं, टेबल कहते हैं। इसमें यानी जो रिलेशनल मॉडल है, इसमें हर रिलेशन हैव अ हेडर एंड बॉडी। हेडर को सिंपली कॉलम एट्रीब्यूट्स कहते हैं, फील्ड भी कहते हैं, और जो बॉडी है जो एक सेट ऑफ डाटा को रिप्रेजेंट करती है वो रो कहलाती है। यानी वन रो विल रिजल्ट इन अ यूनिक सेट ऑफ वैल्यू एंड दिस सेट ऑफ वैल्यू इज कॉल्ड अ टपल और रिकॉर्ड। यानी एक सेट ऑफ वैल्यूज़ होती है जो टेबल में यूनिकली एक ग्रुप को ज़ाहिर करती है, सेट ऑफ वैल्यू को ज़ाहिर करती है, सेट को ज़ाहिर करती है, और वो सेट ऑफ वैल्यू एक रिकॉर्ड कहलाता है। उसको टपल भी कहते हैं डेटाबेस की टर्मिनोलॉजी में, रो भी कहलाती है ये चीज़। ये 2 टेबल आपके सामने हैं ग्रिड की फॉर्म में, तो इसी का जिक्र हो रहा था। डेटाबेस में जो टेबल है उसको रिलेशन भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जो वैल्यूज़ हैं वो आपस में रिलेट कर रही होती हैं। जैसे ये जो एक मैं रो इंडिकेट कर रहा हूँ, ये 3 वैल्यू हैं, ये तीनों आपस में इंटर रिलेट हैं, और ये एक मिलकर एक रिकॉर्ड, एक टपल जो है वो बनाती हैं। यानी इस सेट ऑफ वैल्यू का जिक्र हो रहा था कि ये जो सेट ऑफ वैल्यूज़ है अलोंग हॉरिजॉन्टल, यानी एक रो में, और ये जो है वो एक रिकॉर्ड या एक टपल कहलाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये एक स्टूडेंट का टेबल है, इसमें ये 3 इसके कॉलम फील्ड एट्रीब्यूट्स हैं। ये इसके एट्रीब्यूट जो हेडिंग है एट्रीब्यूट नेम एक्चुअली, और उसके अलावा जो 4 रोज़ हैं ये 4 रिकॉर्ड्स लेंगे, इसमें 3 कॉलम या फील्ड हैं। इसी तरह से आप यहाँ पे एक दूसरा टेबल भी देख रहे हैं जिसका नाम कोर्स है, तो इसके भी ये 3 कॉलम हैं। इसके ये कॉलम हेडिंग, यानी इसके ये कॉलम नेम यानी फील्ड नेम है, और इसी तरह इसके भी ये रिकॉर्ड्स हैं। यहाँ भी 4 रिकॉर्ड्स आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं कि जो कॉलम या हेडिंग जो थी, जैसे STU _ID ये के कॉलम नेम है, एक दूसरा STU _ नेम ये दूसरा कॉलम है, एंड सो ऑन एक था स्टूडेंट टेबल, इसको एट्रीब्यूट्स भी कहते हैं। इसी तरह से हमारे पास एक कोर्स का टेबल आपने देखा था, इसमें भी एक STUID एक फील्ड है, एक कोर्स ID है, कोर्स नेम है। फिर दोबारा से यहाँ पे रिकॉर्ड की बात हो रही है जिसको टपल भी कहते हैं। हाँ, इसके अलावा एक और ख़ास चीज़ होती है टेबल्स में, इस रिलेशन मॉडल में, वो होती है की जो होती है वो एक टेबल में यूनिकली जो है ना वो डाटा को, यूनिक सेट ऑफ डाटा को आइडेंटिफाई कर रही होती है। उस जैसा कोई और रिकॉर्ड नहीं होगा, यानी टेबल में डुप्लीकेट रिकॉर्ड नहीं होगा। अगर प्राइमरी की हुई हो तब, यानी अगर आपके टेबल में एक प्राइमरी की है, की कोई फील्ड हो सकता है या
ایک فیلڈ بھی ہو سکتا ہے اور 2 یا ملٹیپل فیلڈ بھی ہو سکتے ہیں. تو وہ کیز یعنی پرائمری کی مدد سے ہمارے ٹیبل میں جو ریکارڈز بنیں گے وہ یونیک ہوں گے. اسی طرح سے ایک اور ٹائپ آف کی ہوتی ہے جس کو فورن کی کہتے ہیں. فورن کی اٹ سیلف یعنی کسی اور ٹیبل کی یہ بھی ایک پرائمری کی بھی ہو سکتی ہے جو دوسرے ٹیبل کو ریلیٹ کر رہی ہوتی ہے. یعنی اس سے ہمارا ریلیشن شپ بن رہا ہوتا ہے, ایک ٹیبل کا دوسرے ٹیبل کے ساتھ ایک ریلیشن بن رہا ہوتا ہے. تو ایسی کی جو ریلیشن بناتی ہے, ریلیٹ کرتی ہے دوسرے ٹیبل کو, وہ فورن کی ہوتی ہے, جو کہ کسی بھی ٹیبل کی ایک پرائمری کی بھی ہو سکتی ہے. میں دوبارہ سے پیچھے جاؤں گا سلائیڈ میں. یہ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہوں گے, جیسے یہ میرے پاس ایک اسٹوڈنٹ کا ٹیبل ہے, اس کی یہ پرائمری کی ہے, یعنی جو انڈر لائن سے ہم ریپریزنٹ کرتے ہیں وہ پرائمری کی ہوتی ہے. اسی طرح یہاں بھی آپ کو یہاں پہ 2 کی نظر آ رہی ہیں. ایک یہ کی فیلڈ ہے, یہ اس کی پرائمری کی ہے, اور یہ دیکھ رہے ہیں آپ ایک اور کی ہے, یہ فورن کی ہے جو کہ اسٹوڈنٹ ٹیبل سے آ رہی ہے. اب یہاں پہ یہ فورن کی ہے اور اس ٹیبل میں یہ پرائمری کی ہے. اسٹوڈنٹ کے ٹیبل میں پرائمری ہے, جبکہ کورس کے ٹیبل میں یہ فورن کی ہے. یہاں یہ اسٹوڈنٹ کا ٹیبل ریلیٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم اس ٹیبل میں فورن کی کہیں گے. تو یہ ہم فردر جو ہے نا ہمارا 4th چیپٹر میں مزید کیز کے بارے میں ہم پڑھیں گے. اب ہیں ڈیٹا بیس ماڈل اینڈ انٹرنیٹ. یعنی ہم ایسا ڈیٹا بیس بنانا چاہتے ہیں کہ ہم انٹرنیٹ پر اس کو یوز کریں, اس کو ایکسیس کریں. تو اس میں کیا کیا خصوصیات ہونی چاہیے, تو وہ انلسٹڈ ہیں یہاں پہ. یعنی ہم نے ایسا ڈیٹا بیس ڈیزائن کرنا ہے جو اس کو ہم انٹرنیٹ سے ایکسیس کرتے ہیں, اسے یوز کریں. تو وہ ایک فلیکسیبل یعنی ڈیٹا بیس ہونا چاہیے, ایفیشینٹ ہو, سکیئر ہو, کیونکہ وہ انٹرنیٹ پہ اس کو ایکسیس کر رہے ہوں گے, آسانی سے یوز کر لیں, یعنی ہر بندہ اس کو ایزیلی یوز کر لے, اور جو ڈیولپر ہیں وہ ایزیلی اس کو ڈیولپ کر سکیں, اور جو سپورٹ ٹیم ہے وہ ایزیلی اس کو سپورٹ یعنی اس کی مینٹیننس کر سکیں. پھر یہ ڈفرینٹ یعنی کمپلیکس ڈیٹا ٹائپ اور ریلیشن شپس کو سپورٹ کرنا چاہیے, اور یہ سیملیس یعنی اس میں غلطی کم سے کم ہو, اور اس میں ملٹیپل ڈیٹا سورسز ہونے چاہیے. اور اسٹرکچر ملٹیپل اس لیے ہوگا کہیں ایک سسٹم اگر ڈاؤن ہو جاتا ہے تو آپ کے پاس ایک دوسرا بیک اپ بھی ہونا چاہیے جس میں بھی آپ کے ڈیٹا سورس ہوں, تاکہ آپ اس کو یوز میں لیں. تو ملٹیپل ڈیٹا سورسز سے یہ بناتا کہ اس میں بیک اپ سسٹم ہونے چاہیے آپ کے پاس, اگر آپ ایک ڈیٹا بیس جو ہے وہ انٹرنیٹ پہ یوز کر رہے ہیں. اس کے علاوہ وہ اتنا بلکی نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ آپ انٹرنیٹ پر ایکسیس کریں تو جو یوزر ہے اس کو ایزیلی ایکسیس کرے. تو بلکی ہوگا تو اس کی ایکسیس سپیڈ مطلب کم ہو, ڈیٹا ایزی جو ہے نا ریٹریو نہیں ہوگا, سلو ہوگا. تو اس کا جو ماڈل ہے وہ سمپل ہونا چاہیے ڈیزائن, تاکہ ایزیلی آپ اس کو تیز یا برق رفتار سے اسے ایکسیس کر سکیں. اس کے علاوہ اس میں ڈیٹا بیس کی جو ڈیزائن ہے بہت زیادہ ہونی چاہیے, تاکہ اس کی اسی طرح سے امپلیمنٹیشنز کی بھی کوانٹٹی زیادہ ہونا چاہیے, اور اس کی جو اپلیکیشن ڈیولپمنٹ ٹولز ہیں وہ بھی زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے. اور اس کا پاورفل GUI یعنی گرافک یوزر انٹرفیس ہونا چاہیے DBMS کا, تاکہ جو ڈیولپر ہیں وہ ایزیلی اپنی جاب کو کر سکے. تو یہ کچھ خصوصیات تھیں ان ڈیٹا بیس ماڈل کی جو انٹرنیٹ پہ آپ یوز کرنا چاہتے ہیں. تو امید ہے یہ آج کا جو لیسن ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. یہ چیپٹر 3 کا فائنل جو ہے یہ ٹاپک تھا.